पाकिस्तान का जो गोल है to eliminate hepatitis B and C from Pakistan, yeah, that is 2030. Is this going to land in the positive arena? The diagnosis pass के बारे में तो हमें बड़े questions नजर आ रहे हैं. There was no pathologist there. आप किट्स WHO की अप्रूव यूज करना चाह रहे हैं और मेडिसिन आप WHO की अप्रूव नहीं करना चाह रहे हैं. There seemed to be utter lack of knowledge there and a mistrust of own institutions. बहुत लोगों से सुना है कोविड के टाइम में पाकिस्तान was used as an experimental state for vaccine. पाकिस्तानी किट्स यूज करें. How much money can we save? It should be half and half. Do we have a policy on policy writing? अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आपको खुशामदीद कहते हैं पाकिस्तान नाउ में. मैं हूं मुनीब हामिद और आज हम बात करेंगे पाकिस्तान ने अभी जो रिसेंटली एक लॉन्च किया प्रोग्राम. पाकिस्तान का जो गोल है टू एलिमिनेट हेपेटाइटिस बी एंड सी फ्रॉम पाकिस्तान, और अब जो नया उसका जो उन्होंने गोल सेट किया दैट इज 2030. इससे पहले 2013 में भी पाकिस्तान जो है ऐसे प्रोग्राम्स लॉन्च कर चुका है. अर्लियर गोल्स पहले 2013 में हुआ, फिर 2017 में हुआ, फिर 2021 में हुआ, 2024 में हुआ, और अभी एहसन इकबाल साहब ने 2 वीक्स पहले जो है इसको अनाउंस किया है कि हम पाकिस्तान को अब जो प्रीवियसली फेल्ड हो चुके हैं एक्सपेरिमेंट्स अब हम करके दिखाएंगे, और ये हम करेंगे 2030 तक. पाकिस्तान में इसमें जो है एक नेशनल हेपेटाइटिस स्ट्रेटेजिक फ्रेमवर्क भी डिज़ाइन किया हुआ है जिसका मकसद ही एलिमिनेशन है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये फेल होता हुए आ रहे हैं सारे के सारे प्रोजेक्ट्स. इस पे जो बहुत सारी शॉर्ट कमिंग्स थी. आपको पता है पाकिस्तान का मेजर जो इशू है दैट इज़ करप्शन, मोरल करप्शन, मॉनेटरी करप्शन, और बहुत सारे इसके अंदर ऐसे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से ये जो है नाकाम हो जाए. अब इसके टेंडर इशू हुए हैं पाकिस्तान के अंदर. आप लोगों को पता है ख़वातीन जो टेंडर इशू होते हैं, पहले तो हम लोगों को ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग है कि ये सारे पहले से ही फिल्ड अप होते हैं, लेकिन ये जो टेंडर इशू हुआ है इसके अंदर भी बहुत सारे फ्लॉज हैं और बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जिनको मैंने रेस किया है और मैं पूछना चाहूँगा हमारे एक्सपर्ट से कि इसके बारे में क्या चीज़ें हैं. फिर हमारे पास अपनी बॉडी है ड्रैप जिसको हम लोग कहते हैं, उसको बहुत ज़्यादा अंडरस्कोर किया जाता है, उसकी अपनी एफिशिएंसी क्या है, उसका अपना काम क्या है. और एक जो है अपॉइंटमेंट है टेक्निकल एडवाइजरी हेपेटाइटिस फ्री पाकिस्तान कमेटी की, उनका नाम है हुमा कुरैशी, एंड शी आल्सो सीम्स टू बी अ बिट लॉस्ट, और उन्हें शायद इस चीज़ की मुकम्मल ग्रिप नहीं है या ग्रास्प नहीं है क्योंकि उन चीज़ों को समझ नहीं पा रही हैं. और इन्होंने कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स इशू की थी जिसमें से फॉर एग्जांपल टेंडर जो है वो गलती से इशू हो गया, हम उसको देख रहे हैं, हम उसको रिवाइज कर रहे हैं, और WHO का इसके अंदर क्या किरदार है और पाकिस्तान का अपना ड्रैप का क्या किरदार है, इसमें किट्स क्या होती हैं. ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो कि इस वक्त हम लोग पूछेंगे. और हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर प्रोफेसर नुज़रत मुशाहिद ने. आप पैथोलॉजिस्ट हैं, आप ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन की जो है एक्सपर्ट हैं, और आप हेमेटोलॉजिस्ट भी हैं, एंड माशाल्लाह से यू हैव सर्व्ड 33 years इन द आर्म्ड फोर्सेस. मैडम अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. It's my pleasure to be here. ऑलराइट, सबसे पहला जो मेरा सवाल है, पाकिस्तान हैज़ बीन ट्राइंग टू एलिमिनेट हेपेटाइटिस बी एंड सी, और ये पाकिस्तान को ये जो मर्ज़ है स्पेशली बहुत ज़्यादा हॉन्ट कर रहा है. अभी जो ये लेटेस्ट टेंडर जो इन्होंने लॉन्च किया है, ये जो प्रोग्राम इन्होंने लॉन्च किया है, आपको क्या लगता है कि इज़ दिस गोइंग टू लैंड इन द पॉजिटिव अरीना, और आपको लगता है कि ये भी पिछले की तरह करप्शन या मोरल करप्शन या मॉनेटरी करप्शन का ये भी जो है इसका टारगेट हो जाएगा? थैंक यू. इसमें देखें, किसी भी प्रोजेक्ट को सक्सेसफुल होने के लिए उसकी स्ट्रेटजी का होना इम्पोर्टेंट है, और बैक एंड के ऊपर विल का होना ज़रूरी है. और अगर विल ठीक हो, गवर्नेंस की चीज़ें ठीक हों, और उसके बाद स्ट्रेटजी ठीक हो, जो कि डोमेन में है, बेसिकली प्रोफेशनल्स के स्ट्रेटजी उन्होंने डिवाइस करनी होती है, गाइड उन्होंने करना होता है, एक्सपर्टीज़ अपनी लेके गवर्नमेंट को गाइड करना होता है, वो सही होनी चाहिए. और ये अभी जो आप प्रोग्राम बात कर रहे हैं कि फ्रॉम द वेरी टेंडर दैट हैज़ बीन फ्लोटेड एंड जो PC1 के बाद है, उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, लाइक यू हैव रेज्ड वन ऑफ दोज. सो माय डोमेन बीइंग ऑन द पैथोलॉजी साइड, डायग्नोस्टिक साइड, इन विट्रो डिवाइसेस जिसको हम बोलते हैं, जो एक बड़ा अहम पहलू है इसका. For example, if this project is 67 billion, so almost half of it is going to be the diagnostic part. So the diagnosis पास के बारे में तो हमें बड़े questions उसमें नजर आ रहे हैं. Already? जी, already. अभी तो start भी नहीं हुआ. Exactly. उसमें it seems like, I mean, I can't say outrightly कि जी वो ज़रूरी कोई corruption है, but what I see is there's an incompetence. And when I checked with few people, I found out that actually there was no pathologist there. Who was there was no pathologist there. No pathologist. So diagnostics तो field pathology. और ये प्रोग्राम है
اور اس کی انٹینشن ہے ٹو ایلیمینیٹ ہیپیٹائٹس ایگزیکٹلی اینڈ دے ڈونٹ ہیو اے پیتھولوجسٹ. پیتھولوجسٹ جو کہ ٹیکنیکلی ان کو ایڈوائز کرے ڈائگنوسٹک سائڈ Wow. کے اوپر. آف کورس وی دی پیتھولوجسٹ آر ناٹ گوئنگ ٹو ایڈوائز دیم آن دی کلینیکل سائڈ. یہ ویژن کس کا ہے پیتھولوجسٹ ہائر نہ کرنے کا؟ یہ ویژن کس کا ہے؟ I don't know. I mean, کس لیول کے اوپر یہ ڈیسیژن ہوتا ہے کہ who are the right people to actually get involved in this, but it seems a very common sense that if you have a diagnosis, so some lab person has got to be involved. تو اس میں یہ ہے کہ تو ہنسی آ رہی ہے مجھے یہ سن کے کہ میں ہنس نہیں سکتی. I can be only worried. اس کی ریزن کیا ہے میرے وری کی؟ You know, this project is being funded by government of Pakistan. Half of it is going to be funded by federal government and half is going to be funded by the provinces. اچھا میرا اس پہ ایک سوال ہے, آپ اس کو کلیئر کر سکتی ہیں. نارملی پاکستان کے اندر پروجیکٹس ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ گورنمنٹ فنڈ کر رہی ہے اور وہ پیسہ چلا جاتا ہے کسی کی جیب میں, اور وہ جو پروجیکٹ اصل میں فنڈ ہوتا ہے اٹ از فارن فنڈنگ. کوئی ایڈ ہوتی ہے, کوئی این جی او آپ کو سپورٹ کر رہا ہوتا ہے کہ نہیں پاکستان میں ہیپیٹائٹس کا بہت برا حال ہے, XYZ میں امریکہ میں یو کے کی کوئی این جی او میں فنڈ کر دیتا ہوں. اس میں دیکھیں پہلے کچھ چیزیں جو ہوئی تھی اس میں گلوبل فنڈ جو ہے اس سے ہیلپ لی گئی تھی, اور اس گلوبل فنڈ کے حساب سے بھی آئی وی ڈیز کے حساب سے, آئی ایم گوئنگ ٹو کم لیٹر آن دا سیکنڈ پارٹ, وہ بھی میں آپ کو ہائی لائٹ کروں گی. لیکن اس دفعہ تو دا گورنمنٹ از فنڈنگ اینڈ کمپلیٹلی, اینڈ دس از اے گریٹ تھنگ دیٹ وی ہیو اے کیپیسٹی, اور ہماری ول ہے کہ ہم اس کو فنڈ کرنا چاہتے ہیں. بٹ دین اٹ بیکمز یو نو مینڈیٹری and important as well for everyone کہ جی this is going to be from the taxpayer money. So the taxpayers کو تو آپ accountable ہونا چاہیے نا, پھر transparent ہونا چاہیے, اور پھر ہمارے ہر قسم کی کوشش ہمیں کرنی چاہیے کہ ہم ایک ایک پیسہ بچائیں جہاں سے بچا سکتے ہیں. تو اس کے لیے اگر آپ فار ایگزامپل اسی کے اندر آئی وی ڈیز کے اوپر اب آپ کو بھی یو آر آلسو اویئر کہ اگر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس میں سے آلموسٹ ہاف آف اٹ از گوئنگ ٹو بی ڈائگنوسٹک, اینڈ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو گیو اے لیول پلئنگ فیلڈ ٹو ایوری ون انکلوڈنگ آور لوکل پروڈیوسرس, تو دیٹ مینس وی آر ناٹ ویری یو نو کین ان سیونگ منی. ٹھیک ہے. اچھا یہاں پہ بھی ٹینڈر میرے سامنے پڑا ہے, اس میں ایک پوائنٹ جو میں نے انڈر لائن کیا دیٹ از ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن پری کوالیفائڈ / اپرووڈ کٹس. اب یہ کٹس تو ہم لوگ اتنے رٹ چکے ہیں آنیسٹلی, کووڈ کا ٹائم جو ہے ہم نے دیکھا ہے اس میں یہ PCR کٹس ہیں, ٹیسٹس ہیں, ایوری تھنگ, اور ہم چائنا سے بہت ساری چیزیں امپورٹ کر رہے تھے بلکہ لوکل بھی ہو رہی تھیں. اب یہ جو کٹ ہے اس کی ٹیسٹنگ کے لیے جو یوز ہوگی اس کا کیا سین ہے؟ ڈز دیٹ ہیو ٹو بی میڈ ان پاکستان؟ کیا ہمارے پاس کیپیسٹی ہے, اور ڈریپ کا کیا کردار ہے, اینڈ وائی WHO approved؟ Okay, let me set a little background, little technical one to understand this point. وہ یہ ہے کہ نو ڈاؤٹ کووڈ نے جہاں پہ ہمارے بہت سارے اور نقصانات کیے, ایک فائدہ یہ ہوا کہ وی ریئلائزڈ کہ ہمیں اپنی کیپیسٹی بنانی ہے, اینڈ اٹس kudos to those people who took initiative in spite of all the challenges کہ پاکستان میں ہم نے پروڈیوس کرنا ہے. ایٹ لیسٹ ہمیں جو ہماری بہت بڑی یوزیج ہے ہیپیٹائٹس B C کی, اس کو تو ہم ریپڈ ڈیوائسز تو پروڈیوس کر لیں, بہت اگر سوفسٹیکیٹڈ نہیں بھی کرتے. سو اس کے بعد جن لوگوں نے انیشیٹو لیا ہے تو پاکستان میں پروڈکشن اسٹارٹ ہو گئی اس کی, اینڈ یس آئی تھنک ود دا ہیلپ آف چائنیز اور واٹ ایور, بٹ چائنیز آر جہاں سے بھی آپ کو ٹیکنالوجی آئے, بٹ دا امپورٹنٹ تھنگ از کہ جو چیز پروڈیوس ہو رہی ہے اس کی کوالٹی کیا ہے. فارچونیٹلی ہمارے پاس 2012 سے ایک ادارہ بھی ہے جس کا کام ہی یہ ہے کہ آپ لوگوں کو رجسٹر کریں گے, دوائیاں بھی رجسٹر کریں گے اور آئی وی ڈیز بھی کریں گے. یہ جو ساری لیبورٹری کی چیزیں ہوتی ہیں نا, ان ویٹرو ڈیوائسز کی کیٹیگری میں آتی ہیں, تو وہ اس کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ آپ ان کی کوالٹی کو چیک کریں, اور کوالٹی کو چیک کرنے کے بعد آپ ان کو لائسنس دیں کہ وہ پروڈیوس کریں اور پھر پیشنٹ کو وہ یوز ہو جائے. اس میں دونوں چیزیں ہوتی ہیں, سیفٹی آف دا تھنگ as well as the quality of the thing. اچھا اب وہ جو طریقہ کار ہے اس کو چیک کرنے کا, وہ تو بہرحال ایک دنیا میں مروج ہے, اسٹینڈرڈائز ہے, اور آپ کا ادارہ اگر 2012 سے بنایا ہی اس مقصد کے لیے ہے تو I'm sure کہ they know what is happening in the world and how they are going to do it. اب یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ جو کنٹریز میں جن میں کیپیسٹی نہیں ہوتی, یا انیشلی وہ ایڈیشنلی WHO آپ کو پتا ہے کہ دیٹس اے لو اور مڈل انکم کنٹریز کے لیے وہ بہت زیادہ کام کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی اوکے آپ کے پاس کوئی بہت اچھا ادارہ نہیں ہے, تو مین وائل ہم یہ کرتے ہیں کہ ویل لک ایٹ دا کوالٹی. آپ اس کو WHO کو اپلائی کرتے ہیں اور وہ اس کو دیکھ لیتے ہیں, لیکن طریقہ کار انہوں نے یہ مختص کیا ہوا ہے, انٹرنیشنلی ایگریڈ ہے, اس طریقہ کار کے اوپر کوئی بھی کنٹری کر سکتی ہے. اور اگر آپ کے پاس ایک ادارہ ہے جس نے اس طریقہ کار کے مطابق چیک کرنا ہے, اور اس میں بھی آپ کو بتاؤں چیک کرنے میں جو پروڈکٹس یوز ہوتے ہیں دے آر ویری اسٹینڈرڈائز,
and they are WHO traceable اور ان کو ہم standards بولتے ہیں. اس کے مطابق آپ جب ان کو اس پروٹوکال کے مطابق چیک کرتے ہیں تو یہ ایگزیکٹلی نو یہ جو اس میں لفظ لکھا ہوا ہے کہ سینسٹیوٹی کیا ہے, اسپیسیفسٹی کیا ہے. تو آپ جب ٹینڈر کرتے ہیں یا آپ ایز اے پرسن ہو وانٹ ٹو پروکیور, وی وانٹ ٹو نو دا کوالٹی کریکٹرز. ہم یہ نہیں اسپیسیفائی کرتے کہ جی وہ کوالٹی کہاں سے چیک ہونی چاہیے. اف یو ہیو دا کیپیسٹی ان یور کنٹری ٹو چیک دیٹ کوالٹی, واٹس دا پرابلم؟ یا تو پھر آپ کہہ دیں کہ جی ہماری کنٹری میں بالکل کیپیسٹی ہے ہی نہیں, پھر اس ادارے کو ہونا ہی نہیں چاہیے, پھر اس کو تو ہمیں سارے. اور یہ ادارہ ڈریپ ہے. جی ڈریپ ہے, اور پھر تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر دوائیاں بھی نہیں ہونی چاہیے, پھر وہ دوائیوں کو جو لائسنس دے رہا ہے وہ بھی پھر آپ باہر سے لے کے آئیں. سو دس از اے بگ پنڈوراز باکس کھل جاتا ہے. تو ہر کنٹری اپنی کیپیسٹی بناتی ہے. اینڈ اس کا دوسرا بات یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ آپ نے یہ WHO کی جو میں نے ڈیفینیشن کی ہے, ہمارا کام کیا ہے کہ ہم کوالٹی پیرامیٹر سیٹ کریں اور کوالٹی پیرامیٹر اس کے مطابق سیٹ کریں جو ہم ٹیکنالوجی یوز کرنا چاہتے ہیں. اچھا, آن دا کوالٹی پیرامیٹرز, ابھی میں نے یہ سارا آئی واز گوئنگ تھرو اٹ. اب اس میں لکھا ہوا ہے کہ جو میڈیسن ان یوز ہوگی وہ جو ہے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن اپرووڈ نہیں ہے, مطلب ضروری نہیں ہے کہ وہ انہوں نے لکھا نہیں اس میں, اس کا نام نہیں لیا, اٹس ناٹ اپرووڈ. اور جو کٹس ہم نے یوز کرنی ہے وہ ہم WHO والی صرف اپرووڈ کٹس یوز کریں گے. اب ایک کامن سینس والا بندہ ہوگا نا, اس کو بھی لگے گا کہ یار دس سم تھنگ یو نو سسپیشس ہے. آپ کٹس WHO کی اپروو یوز کرنا چاہ رہے ہیں اور میڈیسن آپ WHO کی اپروو نہیں کرنا چاہ رہے ہیں. اب اور آپ یہ بھی چاہ رہے ہیں کہ میں 2030 تک ایلیمینیٹ کر دوں وداؤٹ اے پیتھولوجسٹ. جی اس میں یہی تو کویشچن ریز ہو رہے ہیں کہ دیکھیں اگر آپ کو دوائیوں پہ کانفیڈنس ہے اور جس ادارے نے دوائیاں رجسٹر کی ہوئی ہیں اس کے اوپر آپ کو کانفیڈنس کے ساتھ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے کرنے کا, اینڈ اٹ از بینگ یوزڈ فار اے لانگ ٹائم. یہ تو گورنمنٹ کا پروگرام ہے نا, اس کے علاوہ حالانکہ تو میڈیسن ہیز این امپورٹنٹ فیکٹر, میڈیسن زیادہ امپورٹنٹ ہے. کٹ سے تو آپ نے صرف ٹیسٹ کرنا ہے کہ ہے یا نہیں بیماری, دونوں امپورٹنٹ ہے, لیکن ظاہر ہے وہ دوائی کے تو بہت ساری اور ڈائمینشنز ہوتے ہیں نا, وہ تو باڈی میں چلی جاتی ہے, وہ WHO اپروو نہ ہو خیر ہے. ہاں جی, تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو اگر آپ کر رہے ہیں, مے بی اٹ از سم تھنگ ٹو ڈو ود, آئی کین بی آپٹمسٹک اینڈ سیئنگ کہ پیپل ہیو مور ایکسپیرینس ود دیٹ اینڈ پروبلی پیپل ہیو لیس ایکسپیرینس ود the IVDs thing, at least because the right people are not there. So that's why either they don't have a knowledge about it or I don't know what. So the right thing to do would be to, you know, look at the parameters, quality parameters, assess local as well as whoever the participant are, and then see whatever the fit. کیونکہ پیپرا رول کے مطابق بھی تو آپ ٹیکنیکلی پہلے فٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد اس کو فائنینشیل کے اوپر کرتے ہیں, اور دونوں کا آپس میں تعلق نہیں ہوتا. اور یہاں پہ تو مجھے کسی بھی پوائنٹ کا کوئی تعلق جو ہے وہ کنیکٹ ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہا ہے. ہما قریشی ٹیکنیکل ایڈوائزر ہیں, وہ کہہ رہی ہیں ٹینڈر غلطی سے ہو گیا تھا. آئی ایم ناٹ کوائٹ شیور اباؤٹ دس. لیکن اچھا اب یہ بتائیں کہ اب یہ جو کٹس کہہ رہے ہیں جی WHO اپروول ہے, اپروو ہی ہونی چاہیے, اور یہ آف کورس باہر سے امپورٹ کریں گے, کہ پاکستان کی اپنی کیپیسٹی نہیں. ابھی آپ نے ذکر کیا کہ وی ہیو پروڈکشن, کیا وہ ہماری کوالٹی کون ریکگنائز کرے گا, ڈریپ کرے گا, WHO کے رولز اس پہ امپلیمنٹ ہوں گے, اور ہم امپورٹ کیوں کر رہے ہیں؟ مطلب پاکستان یوز ٹو بی این ایگری اکانومی, مجھے بڑا دکھ ہو رہا ہے یوز لفظ کہتے ہوئے. اب ہم اپنی گندم بھی باہر سے امپورٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, جسٹ فار منی. اس کے اوپر بہت بڑا اسکینڈل تھا. کیا یہ بھی سملر ریزنز ہیں اس کو امپورٹ کرنے کی؟ I cannot go on to that detail. What I can tell you technically is that there seems to be not the right people for IVDs, for the diagnostic part, and there seem to be utter lack of knowledge there, and a mistrust of your own institutions. اس میں آپ اپنے ایکسپیرینس یہ بتا سکتی ہیں نا کہ ہاں پاکستان has the capacity to produce kits. Yes, it has. ہمیں امپورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. And in fact, I know of few government institutions جہاں پہ use ہو رہا ہے, بلکہ I was listening to kits. I was listening to Ramesh Saab, who was speaking on such channel along with me, and he had done a more research, and even military may be use ho rahi hai. And military, I tell you, is a very robust mechanism of actually looking at the quality. Yes. And they don't need to. They usually do the quality separately. Again, ہمارے پاس ملٹری میں یوز ہو رہی ہے, آپ نے بتایا گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز میں یہ کٹس یوز ہو رہی ہیں جو کہ پاکستان کے ڈریپ کی اپرووڈ ہے, ٹھیک ہے. سو ہمیں ضرورت نہیں ہے باہر سے امپورٹ کرنے کی, لیکن اس میں ہم یہ کٹس سے باہر سے امپورٹ کر رہے ہیں, تو آپ سمجھ رہے ہیں نا کہ یہ باہر سے کیوں امپورٹ ہو رہی ہیں. تو اس کے اوپر سوال اٹھانا بنتا ہے. اب اگر پاکستان کی جی یہ ایک کویشچن ریز کرتے ہیں کہ جو ایلیمینیشن آف ہیپاٹائٹس ہے, جو ایک کویشچن ریز کیا ہے جو اس باڈی نے کیا ہے کہ جی کوالٹی نہیں ہے پاکستان کی کٹس کی,
اتنی خراب کوالٹی ہے کہ وہ آرمڈ فورسز یوز کر رہی ہیں, گورنمنٹ انسٹیٹیوشن یوز کر رہی ہیں, جو کہ سب سے زیادہ کاشیس ہیں اباؤٹ کوالٹی. تو یہ نہیں, آئی مین جیسے میں نے بار بار یہ پوائنٹ ایمفسائز کی ہوئی ہے کہ آئی جسٹ کی ناٹ لیبل دیم کہ جی وہاں پہ کانفلکٹس ہیں. What I can say is the right people are not there and right expertise is not there and it doesn't reflect کہ جس طرح کے ایکچولی ٹیکنیکلی کیا جاتا ہے. اب وہ کرنے والے کون ہیں اور وہ why the right people were not involved, yes that is questionable. اس کے بعد ہوگا یہ omission willful تھی یا you know willful نہیں تھی. اب یہ تو آپ میڈیا والوں کا کام ہے. What I can say is کہ this speaks a lot of things. This is you know lot is desired in transparencies and accountability as well. مجھے تو نظر آ رہا ہے کہ یہ اس میں کامیاب ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا, اور دوسرا اس کے اندر آلریڈی ابھی سے اتنے فلاز ہیں کہ اسی کے حساب سے دیکھیں. اوکے, اب دوسرا پارٹ ہے اس کا جو پی سی آر کا ہے, دیٹ از اگین اباؤٹ کنفرمیشن آف کہ اگر آپ اسکریننگ کرتے ہیں تو اسکریننگ کے بعد آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ایکچولی ہر وائرس موجود ہے اس پیشنٹ کے, کیونکہ ٹریٹ آپ تب کرتے ہیں جب ایکچوئل وائرس موجود ہوتا ہے. اب دیٹس اے پی سی آر ٹیسٹنگ. انٹرسٹنگلی یہ پچھلا جو گلوبل فنڈ سے ایک ملٹی نیشنل کی پی سی آر کے وہ خریدے گئے تھے وچ واز براٹ ایٹ ایوری ڈسٹرکٹ لیول, تو اس کے لیے جو ابھی کاسٹ پڑے گی حکومت کو, دیٹ از ہیوج. مجھے نہیں پتا کہ وائی دیٹ ہیوج کاسٹ, کیونکہ وی ور لکی وی ہیڈ اے لاٹ آف لرننگ ڈیورنگ آور کووڈ ایپیڈیمک, اور اس کووڈ ایپیڈیمک میں ہم نے کیا لرن کیا بھائی, ہمیں ٹائم نہیں, ہم نے بہت بہتر کام کیا اس میں. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے, اٹ ہیز بین اپریشیٹڈ ایٹ اے ویری ہائی لیول. اس کو چھوڑ دیجیے. I mean nothing to do with the politics. What I look is a hard facts and what I look is the outcomes. Outcome was that WHO and even America appreciated کہ جی USA کی ان کی باڈیز نے, ان کے سائنٹیفک لوگوں نے, کہ یہ پاکستان نے بہت ٹریمینڈسلی اچھا جاب کیا ہے. اور اس کی ریزن کیا تھی کہ آپ نے اپنی جو بھی سسٹمز ان پلیس کیے تھے اور کیپیسٹیز کو انہینس کیا تھا, دیٹ وینٹ اے لانگ وے کہ وی سا مچ لیس مورٹیلٹی دیٹ واز ایکسپیکٹڈ فرام اے کنٹری لائک اس. اچھا آف ٹاپک ہے, لیکن میرے ذہن میں نا ایک کویسچن آ رہا ہے, بیکاز یہ میں نے بہت لوگوں سے سنا ہے, تو مے بی یو کڈ گیو اے برائٹ, اس پہ بہتر اسپیسیفک آنسر دے سکتے ہیں, کہ جو کووڈ کے ٹائم میں پاکستان واز یوزڈ ایز این ایکسپیریمنٹل اسٹیٹ فار ویکسینس. مطلب یہاں کی جو پیشنٹس ہیں, جو ویکسینز آتی تھیں باہر سے, یہاں پہ ایکسپیریمنٹ کیا جاتا تھا کہ یہ ویکسین ٹھیک ہے نہیں ہے, چل رہی ہے نہیں چل رہی ہے. اوکے, لیٹ می ٹیل یو کہ جب آپ ایمرجنسی اور کرائسس میں ہوتے ہیں نا, تو آپ بہت ساری چیزوں کو وے کرتے ہیں رسک اینڈ بینیفٹ کے ترازو میں. ٹھیک ہے جی. ایک ایوریج ویکسین کا ٹائم اپروول کا فرام دا ٹائم اٹ از پروڈیوسڈ از یوزلی 12 to 15 to 20 ایئرس. دنیا میں جتنے بھی ہم اپنے بچوں کو بھی ویکسینیشن کر رہے ہیں نا, ان کا اتنا ہی ٹائم لگا تھا. پہلے آپ سیفٹی اس کی پروو کرتے ہیں, کوالٹی اس کی پروو کرتے ہیں, اس کی افیکٹونیس پروو کرتے ہیں. واٹ واز وی کنفرنٹڈ ود, وہ ہم نے وہ والی ٹیکنالوجیز جو دنیا میں جس میں ایم آر این اے ویکسین بھی شامل ہے, اٹ گاٹ ایمرجنسی اپروولس. دنیا جہان میں یوز ہوئی ہے اور ایمرجنسی اپروول کے ساتھ ہوئی ہے. سو دیٹ 15-20 years was shrunk on this thing. Nobody said کہ جی آپ یہ رسک نہیں لے رہے فار اے وائڈر پاپولیشن کے بینیفٹ کے لیے. ٹھیک ہے. ہاں یس دیر میں بی یو کین آرگو کہ کمیونیکیشن جو ہے اس میں شاید اتنی سائنٹیفک فیکٹس کے بارے میں کم ہوگی جو لوگوں نے کی ہے. کنسپریسی تھیریز بہت آئی ہیں, اینڈ سنس وی ڈڈ شارٹن دا پیریڈ, سو اٹ از پاسبل کہ ہم اس کی بہت ساری چیزیں ابھی دیکھیں گے. بٹ آئی تھنک اس وقت جو پریگمیٹک ڈیسیجن بڑے لیولس کے اوپر لیے گئے ہیں ود فل سنسیرٹی, اس میں یہ شامل تھا کہ جی آپ کو بہت ساری ایسی ویکسینز ہیں who didn't go through all that long process of safety and effectiveness, and we said کہ in a larger good we need to do it. So that doesn't mean کہ we were guinea pigs. No, we weren't. It was whole of the world was a guinea pig. But the whole of the world was Dr. Fauci in the US. آپ ان کو پتہ ہے ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ٹرمپ ہیز گاٹ آؤٹ آف WHO. اینیویز کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ, ابھی یہ جو کٹس فار ایگزامپل ہم لوگ اگر صرف پاکستان, یہ 68 بلین روپیز کا پروجیکٹ ہے, 67 بلین روپیز کا. اب اگر ہم لوگ یہ کٹس پاکستانی کٹس یوز کریں, ہاؤ مچ منی کین بی سیو؟
क्योंकि आफ्टर ऑल हमारा पैसा है, आपका पैसा है. Exactly. I think it should be half and half. Half and half जो होगा, half of this money is going to be diagnostics and how 34 अरब रुपए बचा सकते हैं, 34 बिलियन रुपए. नहीं, I'm not saying कि बचा सकते हैं, but some at least. मेरा अपना ख्याल है कि जो calculation है, I'm privy to what the cost of outside import and inside production है, so we should be saving safely 2 to 3 billion rupees. फिर भी even that's a big amount. Yeah, this is taxpayer का. Exactly. और लैपटॉप ले सकते हैं हम. Exactly. देखिए उसमें अगेन फिर जो दूसरा पार्ट है पीसीआर के हिसाब से जो कंफर्मेशन आपने करनी है, जो मैंने कोविड की बात शुरू की वो मैंने क्यों की थी, वो मैंने इसलिए की थी कि देखें वी डिड इनहैंस आवर कैपेसिटी और उसमें सारे सेक्टर्स ने डाला है, और ये जो यही पीसीआर है हमने इतना स्केल अप किया, एंड यू नो व्हाट, वी डिडंट हैव मल्टीनेशनल सॉर्ट ऑफ थिंग्स, हमने बहुत सारी चीजें खुद की हैं. अब तो एक्सट्रैक्शन भी पाकिस्तान में शायद वो इक्विपमेंट बन रहा है, सो दैट मीन्स उसके दो पार्ट होते हैं, एक एक्सट्रैक्शन होता है, एक डिटेक्शन होता है, ठीक है. तो आप उसको फुली वो जो हम उस ऑलमोस्ट नियर टू ऑटोमेशन हो जाता है, उससे आपकी कॉस्ट रफली आई थिंक इट्स कैन बी 1 PCR 1500 to 1600 और मैक्स 1700. ठीक है. उसके मुकाबले में इफ यू गेट इट फ्रॉम आउटसाइड फुली उसके साथ में जाते हैं तो 3 से 4 हजार रुपया लगेगा. आई मीन यू डू योर मैथ्स, मेरा मैथ्स इतना अच्छा नहीं है, लेकिन ये मेरी अपनी 2 सप्ली आई थी, लेकिन इट डज सीम के ये बहुत एक मेजर और मैसिव. यस, तो आप जो स्ट्रेंथ्स आपने बनाई थी, व्हाई कांट वी जस्ट एक्सट्रापोलेट दैट यू नो स्ट्रेंथ्स जो हमारी बनी थी और जो हमने लेसन्स लर्न किए थे वो इसके ऊपर हम क्यों नहीं अप्लाई कर सकते. तो अगेन दिस रेजेस अनदर क्वेश्चन कि फिर क्या लैक ऑफ नॉलेज है या देयर इज सम टेक्निकल रीजन टू इट. फिर वो टेक्निकल रीजंस को सॉर्ट आउट करने के लिए देन यू शुड हैव यू नो पीपल हु आर डीलिंग विद एंड डायग्नोस्टिक्स. वैसे ये जो किट की बात कर रहे हैं हम लोग, इसमें कोई ज्यादा डिफरेंस तो नहीं है कि हाउ डज दिस ऑपरेट, क्योंकि अगेन लिंकिंग टू द कोविड पूरे पाकिस्तान को पता है पीसीआर किट क्या है. हाँ नहीं, पीसीआर किट देखिए अगेन यू स्पेसिफाई योर क्वालिटी पैरामीटर, ठीक है. उसमें भी NIH ने उस वक्त बहुत अच्छा काम किया. They had the dashboards and they were monitoring the quality. और उन्होंने क्वालिटी के लिए जो भी तरीका कार अख्तियार किया था that was working. I heard, मुझे पता है कि because I know हमारा काम है कि नो उस वक्त कि क्या कुछ हो रहा है, तो उन्होंने ठीक तरीके से क्वालिटी मॉनिटर की है. That's the sort of thing that you need to do कि ये मुझे चाहिए, ये मेरे आउटकम चाहिए, आप जो टेक्नोलॉजी या जो भी तरीका कार अख्तियार करेंगे उससे वो आउटकम आएगा. और उसको पहले आप प्रूव कर लेते हैं. अच्छा, आप बताएं कि आपने ऑफ कोर्स इस प्रोजेक्ट को कम्प्लीटली स्टडी किया है, आपने पास्ट प्रोजेक्ट्स भी स्टडी किए हैं. जैसे मैंने स्टार्ट में बताया था, पास्ट प्रोजेक्ट्स में भी जो है वो हॉन्टेड बाय करप्शन. उसमें पेशावर हाई कोर्ट की अपनी रिपोर्ट्स भी हैं, उसमें स्टेटमेंट्स भी हैं. ये जो स्पेसिफिक प्रोजेक्ट है, अब जो कह रहे हैं कि हम 2030 तक एलिमिनेट करेंगे, एक तो 47 से हम लोग प्रोजेक्ट लॉन्च करते हैं और 10-10 साल के गैप के साथ उसको कहते हैं हम ये करते आएंगे, हुआ कुछ भी नहीं है. ये इस प्रोजेक्ट में और आपको क्या फ्लॉज लगते हैं, या आपको लगता है कि ये इस तरीके से करते तो ज्यादा बेहतर होता है? मॉनिटरी साइड तो हो गई, और इसके अलावा आपको देखिए, मैं तो वी आर नॉट, आई बीइंग अ पैथोलॉजिस्ट, दैट इज अ इम्पोर्टेंट, जो भी हमारे कलीग्स जो है उनमें शामिल होना चाहिए था उनको फॉर द रीजंस दैट वी जस्ट डिस्कस्ड. बट ये मेन तो इसको जो स्पीयर हेड कर रहे हैं, लीड कर रहे हैं, दे आर द क्लिनिशियंस. ठीक है जी, जो क्लिनिशियंस कर रहे हैं स्ट्रैटेजीज उन्हीं की होनी है. और जो स्ट्रैटेजीज हैं उसमें आपने अपने साइलोज में कट नहीं करना, आपने सब लोगों को जो इसका पार्टी है उसको इन्वॉल्व करना है. और आप अपनी कंट्री की ग्राउंड रियलिटीज को देखते हुए स्ट्रैटेजी बनाएंगे ना. अच्छा, अब ये है कि इसमें जैसे फॉर एग्जांपल ये वेस्ट को आई वाज लुकिंग इन दैट कि जी वेस्ट को हमने पता नहीं कुछ सेपरेट तरीके से करना है. यू नो इट्स गोइंग टू बी एट द तहसील लेवल एंड इवन पॉइंट ऑफ केयर के लेवल के ऊपर है. तो वहां पे आपको कौन सी इतनी बड़ी स्ट्रैटेजी चाहिए उसके वेस्ट के डिस्पोजल की अलग करने के लिए? तो अगेन आई मीन आई हैव अ क्वेश्चन देयर. बाकी तो मुझे समझ आती है कि वो आपकी अपनी इक्विपमेंट के अंदर भी वो होता है. सो देयर इज अ लॉट ऑफ गैप्स इन दैट जिसको के अच्छे तरीके से एड्रेस करना चाहिए. जो राइट लोग हैं उनको मिलके करना चाहिए. एंड द क्वेश्चंस शुड बी यू नो जो रेज होते हैं उनको आंसर करना चाहिए. जैसे अभी यू वर जस्ट टेलिंग कि डॉक्टर हुमा ने जब वो किया तो आई वाज प्लेजेंटली सरप्राइज्ड व्हेन शी सेड कि गवर्नमेंट में 1300 से 1200 में इतना पीसीआर हो रहा है. बट एक्चुअली ग्राउंड ये है कि वो जो भी कंपनी है उससे 50 ग्लोबल फंड में आए हैं and they are going to be placed at districts and that cost is going to be somewhere like 3-4 thousand. तो वो उनको फिर
ज़्यादा बेहतर पता होगा, बट एज ए पैथोलॉजिस्ट तो मैं इन्फॉर्म नहीं हूँ. बिल्कुल उनको ज़्यादा पता होगा. शी इज़ दी टेक्निकल एडवाइज़र और उन्हें आई एम श्योर मेरिट पे ही रखा होगा. एक और सवाल, WHO और ड्रैप जो मेरे ज़हन में आ रहा है. अभी आपने जिक्र किया है जो पॉलिसी डिफाइन होती है, जैसे WHO है वो एक यूनिवर्सल पॉलिसी हो सकता है वो डिफाइन करे, और उसकी जो यूरोपियंस हैं उनकी बॉडी और उनकी जो वर्किंग है वो अलग है, पाकिस्तानी कौम की अलग है. ड्रैप और WHO, हो सकता है कि WHO तो एक यूनिवर्सल पॉलिसी हो ना, लेकिन जो पाकिस्तान है और पाकिस्तान के लोग हैं, यहाँ के डिजीज़ हैं, उनका बॉडी का उसको ट्रीट करने का भी जो है अलग होता है मैकेनिज्म. आई एम नॉट श्योर मेरा सवाल आप समझ नहीं, रहे हैं. आई गेट योर पॉइंट. देखिए होता ये कि जैसे HCV के और हेपेटाइटिस बी के ख़ास तौर पे उसके वेरिएंट्स या आम जुबान में उसकी उनमें टाइप्स में फ़र्क होता है. यस यस ठीक है, यस, और इसकी भी ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन होती है. एग्जैक्टली. सो इफ योर type is not being detected by some kit, एग्जैक्टली. तो फिर क्या होगा कि आप मिस कर देंगे वो लोग. तो इसलिए उस पॉपुलेशन में जो टाइप्स ऑफ वायरसेस जो मौजूद हैं उनको डिटेक्ट करना भी जरूरी है. और मुनीब एक और भी इसमें बड़ा अहम पहलू है जो किट्स के हिसाब से. देखिए हमारे यहाँ ये कैपेसिटी का होना बहुत जरूरी है, और ये कैपेसिटी सिर्फ ये नहीं है कि ड्रैप के ऊपर होना चाहिए. All through being from the military background, I know how to do it. We have been doing it. तो उसकी ये रीजन ये है कि जब बाहर से लॉट आता है तो वो लॉट क्या सप्लाई चेन सारी इंटैक्ट थी और उसने उसी तरह काम कर रहा है जिस तरह मैन्युफैक्चरर ने उसको बनाया था, या दरमियान में कुछ हो गया. अगर दरमियान में कुछ हो गया और आप उसको डिटेक्ट नहीं करते तो आपने तो फिर वही काम किया कि सेफ्टी इशू हो गया. तो आपका वेदर इट्स अ लोकल प्रोड्यूस or it's something which is imported from outside, you need to have the capacity to say कि ये काम कर रहा है, अभी भी काम कर रहा है, ये लॉट भी काम कर रहा है, नया लॉट जो है वो भी काम कर रहा है. एंड मैं तो चूंकि ब्लड ट्रांसफ्यूजन के हवाले से बहुत सारा इसमें हमारे लिए बहुत सेंसिटिव काम है जी. सेंसिटिव इसलिए काम है कि ब्लड ट्रांसफ्यूजन में आप डोनर को स्क्रीनिंग करते हैं. अगर आपकी किट काम नहीं कर रही है तो क्या करेंगे आप वो बीमारी देंगे हर हाल में, और एक को नहीं देंगे, 3 को देंगे. अच्छा. क्योंकि हम एक ब्लड से 3 कंपोनेंट्स बनाते हैं. ठीक है. प्लाज्मा, प्लेटलेट्स और रेड सेल्स. तो वो अगर जो आपकी किट ने मिस किया है, look at how huge a problem is. And I tell you, instead of eliminating, you're expanding. अच्छा, इसमें भी मेरा यही क्वेश्चन था कि ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि आप क्या प्रिवेंशन पे भी उतना ही इसका पार्ट है कि नहीं है. वो तो नहीं है अभी पार्ट, प्रिवेंशन नहीं है पार्ट. इधर देते जाओ, इधर ट्रीट करते जाओ, इधर देते जाओ, इधर ट्रीट देते. और मुझे नहीं, आई मीन आई बीइंग अ ब्लड बैंक पर्सन, मेरा कंसर्न क्यों है, व्हाई आई एम लाइक वांट टू नो मोर अबाउट दिस प्रोजेक्ट इज कि जी हमारा भी उतना कंसर्न है कि हम दे तो नहीं रहे, उसको प्रिवेंट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे. हम और नहीं देना चाहते, हम 2030 तक इसको जान छुड़ाना चाहते हैं, लेकिन लगता इसलिए नहीं है कि जी हमें तो किसी ने नहीं कहा अभी तक किसी भी ब्लड बैंक के कि जी यहाँ पे जो आप डिटेक्ट कर रहे हैं, और वो अपने पैसों से डिटेक्ट कर रहे हैं. ऑल द ब्लड बैंक्स आर, अगर टेस्टिंग है तो वो HCV का डोनर जो है वो इस प्रोग्राम में कैसे इनकॉर्पोरेट होगा. सो अगेन आई मीन आई वुड टॉक टू मोर पीपल कि जी वो कैसे होगा कि हमारा रेगुलेटर ने तो हमें नहीं कहा कि जी आपका रेगुलेटर जो है वो ये वाला टेस्ट करके वहां पे लेके जाए. अब वो रेगुलेटरी कैपेसिटी के ऊपर भी क्वेश्चंस तो आते ही हैं. इसीलिए हम बहुत इसमें कीन हैं. और आई नो वेरी क्लोजली मनीब कि द टाइप ऑफ किट्स दैट्स आर अवेलेबल समटाइम, जो कि आई डोंट नो हाउ इनडिस्क्रीटली वो अवेलेबल है या सप्लाई चेन का प्रॉब्लम है, दे डोंट वर्क. They don't work. Yes, and nobody knows about that. तो वो आप दे रहे हैं उधर. And similarly, जब हमें ब्लड बैंकिंग एक बहुत अच्छी प्लान्ड एक्टिविटी होती है, why we want to go to on this rapid devices? ठीक है, जहां जहां हम कर सकें उसमें तो हमें अच्छी टेक्नोलॉजी पे जाना चाहिए ना. उसको हम अपनी जुबान में क्लाया बोलते हैं. एंड देन इट हैज टू बी नेशनली वेल कोऑर्डिनेटेड, वेल मैनेज. ये नहीं है बहुत पिछले 10 साल में 12 साल में जर्मन की गवर्नमेंट के इश्तराक से और हमारी गवर्नमेंट ने इसमें इनपुट्स की हैं, लेकिन लॉट टू बी डिजायर्ड. अगर मेरे से आप पूछेंगे ब्लड ट्रांसफ्यूजन के हवाले से एक काम आपने जो हर हाल में करना है, वट एवर इट टेक्स, इज अबाउट द सेफ्टी, इज अबाउट द प्रिवेंशन ऑफ हेपेटाइटिस बी, सी, HIV. A small blood bank like mine sees 1 HIV per month. Per month. Yes. So you can imagine
You know about the scandals about the HIV. Yeah. And so کیا ہے اس میں it's not one strategy, it's multiple, but one aim, one goal, one emergency declared کہ جی آپ نے TTIs جو ہیں اس کی پریونشن کو ہر حال میں روکنا ہے. We know blood transfusion is one, IV drug abuse, quackery, and reuse of this equipment جس میں ڈینٹل بھی ہے, سرنجز بھی ہیں, باقی بھی چیزیں. سو اس کو اس کا پریونشن کو. Just to add on this, how efficiently has the government been able to tackle these? Or have they completely failed? Because میں نے efficiency بولا, میں smiled, میں سمجھ گیا. دیکھیں وہ آپ نے کہا نا کہ جو فیٹ ہمارے پروجیکٹس کی ہے, that speaks a lot. وہی ایک ریفلیکٹ کرتے ہیں نا آپ کی کمپٹنس کے اوپر. تو مجھے نہیں پتا کہ کون سا ایسا پروجیکٹ ہے جس کو کہ ہم بہت پراؤڈلی وی کین سے کہ وی ہیو یو نو کمپلیٹڈ اٹ, ڈن اٹ. یو ٹیک اینی تھنگ, ٹھیک ہے. اس میں ایک اس سے بات نکلتی ہے, آئی بینگ اے ہیماٹولوجسٹ آئی گیٹ ویری پیشنیٹ اینڈ یو نو ایموشنل اباؤٹ دا تھنگس. وہ خبر لگی ہوئی ہے بہت بڑی اس میں کہ 3 to 4 بلین ہم پر ایئر لوز کرتے ہیں, اس میں مطلب اسپینڈ کرتے ہیں بائی ورچو آف کہ آپ کا انیمیا کی پریولنس اتنی ہے. آئرن ڈیفیشنسی انیمیا. آئرن ڈیفیشنسی انیمیا مینس کہ آپ نے بہت ہی سستی قسم کی فولاد دینی ہے ان عورتوں کو اور بچوں کو, اور ان کے جسم میں خون کی کمی پوری ہو جانی ہے. اور مجھے تو لگ رہا ہے پتہ نہیں کب سے وہ آئے, ایوری ٹائم آئی وانٹ ٹو نو کہ جی کب ہماری فلور فورٹیفائی ہوگی, ہماری گندم جو ہے وہ فورٹیفائی ہوگی تاکہ ہم اس کو نہ. سو دیر آر مینی, بٹ میں نے کووڈ آپ کو بتایا کہ وی ور پراؤڈلی یو نو وی ڈیڈ, اینڈ آئی وش کہ وی کین ایکسٹراپولیٹ مور آف دوز کووڈ ایریا لیسنس. اینڈ یو نو ٹیکنالوجی از اے بگ امپورٹنٹ پارٹ. ٹیکنالوجی کے بغیر, اب مجھے نہیں پتا کہ اس میں ٹیکنالوجی کے ایکسپرٹس کون سے تھے جنہوں نے یہ پروگرام ان کے ساتھ مل کے جنہوں نے بنائے ہیں کہ ان کو ہم نے انگیج کرنا ہے, اینڈ وی آر گوئنگ ٹو یوز ٹیکنالوجی, اور وہ ایکسپرٹس ہیں جو کہ ہمیں گائیڈ کریں گے اس میں. ویل یہ تو بہت بڑا سوال ہے, اور احسن اقبال صاحب پلاننگ کے منسٹر ہیں, وہ اس میں بتا سکتے ہیں کیونکہ انہوں نے کہا کہ 2030 تک جو ہے ایلیمینیٹ کریں گے. ایک سوال, میں ہمیشہ بہت سارے لوگوں سے ملتا ہوں, اس کے انٹرویو کرتا ہوں, ان کانٹیکٹ ود دیم, ٹیلنٹڈ پیپل, میگنیفیسنٹ پیپل, فیبولس پیپل, پاکستانیز ہر شعبے کے اندر. کیا ہمیں پاکستان میں رہتے ہوئے کمی ہے کسی چیز کی کہ یہ اگر ہم لوگ ایفیشینٹلی یوز کرنا چاہیں اپنے ٹیلنٹ کو, اپنے گراؤنڈس کو, اپنے لوگوں کو, تو کیا ہم ان سب چیزوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے؟ ایبسولوٹلی کر سکتے ہیں, لیکن یہ جو میرا بھی ایکسپیرئنس ہے بائی ورچو آف, بیکاز یو نو آئی چینج مائی سیکٹر فرام ملٹری ٹو پرائیویٹ اینڈ آلسو گورنمنٹ. One of the things that I think is کہ I wish میں نے پالیسی کے اندر جب میں نے بڑی انپٹ کی نا, تو I just kept thinking کہ I asked many people, do we have a policy on policy writing? You know, it's very important. What does it mean? I thought if we had a policy on policy writing, so that would mean that is going to state whether we need a policy, whether we need a regulator, whether we have the right people who are going to come on board, and if we have, we are going to search for them, and then downstream thing. We don't have a policy on policy writing. اچھا, یہ ISO certifications وغیرہ جب کرتے ہیں نا, اس میں پہلا کام کہتے ہیں کہ جی آپ کی policy on policy writing کیا ہے. So that should have a clause saying کہ جی if you are going to, you think you need to regulate a sector and you need to have a policy on that, you need to identify the right people for that. اگر آپ کے پاس اس سیکٹر کے لیے, اس پالیسی ایریا کے لیے رائٹ پیپل کنٹری میں نہیں ہے, باہر سے لیجیے. بھائی اتنا بڑا ڈائسپورا ہے آپ کا, اتنا کچھ کر رہے ہیں وہاں پہ, تو دے آر ویری ولنگ ایز ویل, اور بہت سارے ان کے پلیٹ فارمس ہیں. لیکن ادروائز آئی تھنک پاکستان میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے, جسٹ دیٹ دا رائٹ پیپل. ابھی ہم نے بات کی ہے. I mean, it was as simple as to have a pathologist on board. Just as simple as that. So that's it. So I wish my sincere effort, I keep talking, and it's important to actually voice کہ آپ, you know, have a policy on policy, so that irrelevant people don't come into making a policy for that thing جس کے اوپر آپ کو experts چاہیے. اس پہ پاکستان ایکسپرٹ ہے on bringing irrelevant people to positions جن پہ ان کا کوئی کنٹرول نہیں ہے. مثال ہمارے فائنانس منسٹر تھے فارمر اسحاق ڈار, اس وقت وہ فارن منسٹر ہیں. PCB کے چیئرمین جو ہے ہمارے اس وقت انٹیریئر منسٹر ہے, اینڈ دس گوز آن. ڈیفینس منسٹر تو ویسے ہی سیمز لاسٹ, لیکن
I think as a nation हमें पॉलिसी बनानी चाहिए for a policy. बिल्कुल बनानी चाहिए. और मैं आपसे ऑफ द एयर जब बात कर रहे थे तो आई वाज सेइंग कि जो सबसे ज्यादा मुझे लगता है कि मे बी द टू थिंग्स, टेक्नोलॉजी इज गोइंग टू बी बिग थिंग, बट वी नीड अ डिजिटलाइजेशन ऑफ द डाटा. जहां से भी आता है, लेट्स टॉक ऑन द फैक्ट्स, लेट्स कंपाइल दैट फैक्ट्स. आई एम श्योर गवर्नमेंट करती है, लेकिन मैं जब गई हूँ वो पाकिस्तान के वो सर्वे ऑफ पाकिस्तान एंड देयर अ कपल मोर यू नो जिसमें आई मीन आई वाज फॉर द पॉलिसी सेक, एक तो मुझे कोई भी डाटा प्रॉपर 100% रिलायबल नहीं दे सका, नहीं मिलेगा. सो अब जब वो नहीं है डाटा तो फिर आप क्या बात करेंगे कि आप क्या पॉलिसी को आगे लेके जाएंगे. दिस इज लाइक गोइंग टू बी इंडिविजुअल ओपिनियंस, परसेप्शंस, नैरेटिव्स. दुनिया में ऐसे नहीं होता. एंड यू नो दुनिया वाले आपके डॉक्यूमेंट्स को, आपकी पॉलिसीज को स्क्रूटनाइज करते हैं टू सी कि जी ये क्या कह रहे हैं, इनकी कमिटमेंट क्या है, क्या यहाँ पे हमारे लिए अपॉर्चुनिटीज हैं कि नहीं है. इफ यू कांट कन्विंस देम ऑन द बेसिस ऑफ पॉलिसी, डू यू थिंक द पीपल आर गोइंग टू टेक यू सीरियसली? सिर्फ बात करने से, विजिट करने से, जाके उनको कह देने से तो नहीं होता ना. यू नीड टू हैव अ शो देम कि लुक दिस इज व्हाट इट इज, दिस इज वेयर वी वांट टू रीच एंड दीज आर द अपॉर्चुनिटीज. Perfect. Just before I close, anything else you want to add? I think it was a very fruitful discussion. I hope के हमारी इस discussion के बाद people would look inside and then they try to see कि जी इन questions को हम कैसे answer करें. Dr. Nuzhat, बहुत बहुत शुक्रिया for joining us. ख़वातीन व हज़रात, दिस इज़ पाकिस्तान नाउ, और आपने ये प्रोजेक्ट देखा है पाकिस्तान को हेपेटाइटिस फ्री करने का जो है अब पुख्ता इरादा कर लिया है इन लोगों ने, पक्का इरादा कर लिया इन लोगों ने. और 2030 जो है अब वो नया टारगेट सेट किया है. पहले मेरे ख्याल से 21 था, 17 था, 13 था, 90 था, 70 था, 80 था, 60 था, 50 था, 47 से ये स्टार्ट है. लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि ये जो प्रोग्राम है जो कि रन हो रहा है विदाउट अ पैथोलॉजिस्ट कामयाब हो जाएगा. बहुत बहुत शुक्रिया देखने के लिए. दिस इज मुनीब हामिद साइनिंग ऑफ.